مر ما جيوت جدا مر ما چل ون ٹو تھری گو مرتے رو گئے رو گئے چل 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 گنجا بس گنجا بس نہیں ہاں میں گڈے بنا لت کے جانا بھائی چل گنجا زور لانا مر رہے کھڑ بھی جو اپنا والے مر رہے گنجا بس ہے کھڑ گنجا بس ہاں اچھا ادھر اٹھو ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر گنجا بس ہے اے میری گاہ گنجا بس ہے تیری بس ہے چلو اچھا ہاں چلو سلام دے چل گنجا گاٹا کلو پائے بھائی گنجا پائے بھائی میں لتیں
سلام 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 خيروي گنجا خيروي کلٹے کاری کو ہاں گنجا واسے ہاں بتا ایک بتا کے ہاں لاترا ہے ہن اے بے ایمان کی وات وی گنجا رو گئے گنجا کیا ہے مر رہے ہیں گنجا کیا ہے ماں والی مزاق کر رہا تھا اسا کرے سیریس تھا ہو جا اتر گئی گنجا گاٹا گوٹا گوٹا مارنا گاٹا گٹی گنجا رمجا مر گئے کیا رس گلا رام کی دکھا اٹھی کے بگا کے مارا سر نہ مار گئی لانا برگر رام کی دکھا رس گلا رام رام کی دکھا گنجا کہ بس اچھا مکوائے کو بھین کوئی کپڑے سویرے ڈا مارے تھے دعاوے تو آ چل نماز کیا دے مارے سارے تے پیسے دے دے چل کہ بس اے رام میرے ڈرامے ٹائم لگا گیا ہاں ہاں نہیں ملا گنجا دے صاحب بس میں کو بڑھوایا استاد مارے گنجا دا گاٹا گھوٹ رمضا اتنی گھٹی پتا نہیں ہوش بھی بیٹھا تو طبیعت مان کے گاٹا گھٹے سکھا نہ دکھا اچھا بلا پھر منہ تو کیا تھا وہ اتھا کیا تھا بھیڑ دے والا بھیڑ دے آگے بات چھوڑ رہا ہوں میں